اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم وعنت الوجوه للحي القيوم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا سيدنا ويا مولانا ويا غاية رغبتنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر وارحم واهدنا السبيل الأقوم. رب اغفر وارحم واهدنا السبيل الأقوم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ ہماری خطایا سے درگزر فرما. اے اللہ ہم گناہوں کے سمندروں میں ڈوبے ہوئے ہیں. اے اللہ کوئی گناہ ایسا نہیں ہے جس کو ہم نے جرات سے نہ کیا ہو. اور اے اللہ ہم کسی لائن کا کوئی حکم ذرا ایسا نہیں ہے جس کو ہم نے نہ توڑا ہو. اے اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر. یا اللہ ہمیں گناہوں کے سمندروں سے نکال کر. اے اللہ ہمیں اطاعت کے راستوں پر ڈال دے. اے اللہ اپنی ذات کے ساتھ ذاتی تعلق ہم کو نصیب فرما. اللہ تو ہمارا بن جا اور ہمیں اپنا بنا لے. اے اللہ اپنے رضا والے کاموں پر ہماری اعانت فرما. اے اللہ اپنے وعدوں کا یقین دلوں میں پیدا فرما کر. اے اللہ اپنے عوامل پر ثابت قدم فرما. اے اللہ اپنی وعیدوں کا خوف دلوں میں پیدا فرما کر. یا اللہ احشم حرمات سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ ایمان کی حقیقت ہمارے دلوں میں راسخ فرما. یا اللہ مومن کاملین میں ہم کو شامل فرما. اے اللہ جس کو تیرے یہاں ایمان کہتے ہیں. اے اللہ وہ ایمان کی حقیقت ایک امت کے دل میں پیدا فرما. اے اللہ اپنے ماسوا کا یقین امت کے دلوں سے نکال کر. اور اے اللہ اپنے ماسوا کی شکلیں امت کے عقائد سے نکال کر. اے اللہ ایمان کی حقیقت. یا اللہ امت کو اس کلمے کی دعوت پر مجتمع فرما. یا اللہ اس اپنے کلمے کا اخلاص. اور اے اللہ اس کی حقیقت امت کے دلوں میں راسخ فرما. یا اللہ جس طرح تو نے انبیاء علیہ السلام کو یہ کلمہ دے کر بھیجا تھا. یا اللہ اس امت مسلمہ کو اے اللہ اس کلمے کی دعوت پر مجتمع فرما. اے اللہ ہماری غفلتوں کو دور فرما. یا اللہ اپنے ذکر پر اور شکر پر. اے اللہ حسن عبادت پر حسن تلاوت پر. اور اے اللہ قیام لیل پر ہماری مدد فرما. اے اللہ اپنے رضا والے کاموں پر ثابت قدم فرما. اے اللہ اپنے رضا والے کاموں کی رغبت امت کے دلوں میں پیدا فرما. یا اللہ ان جماعتوں کی نقل و حرکت کے ذریعے پورے عالم سے ظلم و تعدی کے ختم ہونے کا. اور اے اللہ جماعتوں کی نقل و حرکت کے ذریعے پورے عالم سے کفر و الحاد کے ختم ہونے کا. اے اللہ جماعتوں کی نقل و حرکت کے ذریعے پوری امت کے ہدایت پر مجتمع ہونے کا فیصلہ فرما. یا اللہ ان جماعتوں کی نقل و حرکت کو قبول فرما. یا اللہ پورے عالم سے کفر و الحاد کے ختم ہونے کا. اے اللہ شرک و بدعات کے ختم ہونے کا. اور اے اللہ رزق کے دروازوں کے مسدود ہونے کا. یا اللہ اس نقل و حرکت کو ذریعہ فرما. اے اللہ امت کو اپنے فرائض پر قائم فرما. اے اللہ امت کو اپنے فرائض پر قائم فرما. یا اللہ اپنے فرائض کو پورے عالم میں زندہ فرما. یا اللہ تیری ذات سے اپنی عبادت سے مستغنی ہے. اے اللہ تیری ذات اپنی عبادت سے مستغنی ہے. یا اللہ ہم تیری عبادت کے محتاج ہیں. اے اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر. اے اللہ پوری امت مسلمہ میں اے اللہ عبادات کا شوق پیدا فرما. یا اللہ تیری عبادت سے مستغنی ہے. یا اللہ ہم تیری عبادت کے محتاج ہیں. اے اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر. اے اللہ پوری امت مسلمہ کو اپنے فرائض کی ادائیگی پر قائم فرما. اے اللہ اپنے ذکر پر اور شکر پر. اے اللہ حسن عبادت پر ہماری مدد فرما. اے اللہ اجتماع
نمازوں کی نفرت حرکت کے ذریعے پورے عالم میں فرائض کو زندہ فرما. اے اللہ امت کو میں فرائض سے غفلت برتنے سے امت کی حفاظت فرما. اے اللہ ایک ایک فرد امت کو اپنے دین کا داعی بنا.